آپ کو تو ابھی تک تصوف کی ابتدا بھی نہیں آئی ہے فرماتے ہیں ایک دفعہ دل میں خیال آیا ضرور لے اب ہی ہمیں لیکن بڑے تھے نا کامل تھے ہیں میں نے کہا نہیں کوئی نہ کوئی بات تو ضرور ہوگی ہیں میں نے کہا کیوں کیا ہوا ہیں اس نے سکھایا وہ کہتا جن یاد رکھیے گا جو کام اللہ کے لیے کیا جائے پھر لوگوں سے نہیں اس کا بدلہ لیتے اس دن کون تھے جنہوں نے اللہ کو راضی آج کون ہیں جن سے اللہ اوپر والی کہتا گری ابراہیم نہ دم کہتے ہیں میں نے کہا ابراہیم تیرا نام تو اس رجسٹر میں بھی نہیں تھا جنہوں نے اللہ کو راضی کر لی ہے وہ یہ تو ہیں جن سے اللہ راضی ہے تیرا نام کدھر آ گیا ہیں میں خاموش تھا تو ہیں وہ فرشتے پوچھتے ہیں ابراہیم آج نہیں پوچھیں گے کہ ہمارا میرا نام ہے کہ نہیں فرماتے ہیں میں روپ میں نے کہا میرا نام تو اس رجسٹر میں بھی نہیں جنہوں نے اللہ کو راضی کر لی ہے یہ تو ہو رجسٹر ہے سے اللہ راضی ہے میرا نام کدھر آ گیا تو آ تو ہیں فرشتہ مجھے آگے سے کہتا ہے ابراہیم تجھے مبارک کو اس رجسٹر میں سب سے پہلے نام تیرے ہی لکھا ہوا ہے پانچ وقت دین نماز پتر قرآن پاک اللہ دا ذکر درود پاک اور سب سے لازم میں جو آخر میں بات جس کے بغیر گزارا ہی نہیں ہوں وہ ہے پتر اخلاص فیل ہر قدم پہ فیل ہو جاؤ اور اگر اخلاص ہوا تو پھر روک کوئی نہیں سکے گا یہ سنو اخلاص حضرت یہ حضرت سیدنا امر بنا رضی اللہ تعالیٰ یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے مصر فتح کیا حضرت ہیں مصر فتح ہو گیا مصر کے بادشاہ کا تاج نہیں مل رہا تھا کھو گیا کہیں دیر میں بڑا پریشان امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا جواب دینا ہے تاج کدھر گیا اور لکھا ہے جی کتابوں میں وہ تاج قیمتی بھی بڑا تھا اس میں رجوہ رات جڑے ہوئے تھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھنا تھا اس تاج کے ذریعے اتنی اسلام کی خدمت ہونی تھی کیوں غفلت برتی گئی کدھر گیا تھا فرماتے ہیں میں اسی پریشانی میں نہ ٹیل رہا تھا تو ہیں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص میری جانب بڑھتا ہوا آ رہا ہے اس نے اپنی بات سے اپنے چہرے کو چھپا رکھا ہے فرماتے جب قریب آیا تو دیکھا اس کے ہاتھ میں ایک تھیلا بھی ہے فرماتے تھوڑا اور قریب آیا تو دیکھا تو اس کی جوتی کا تسمہ ٹوٹا ہوا بھی ہے کہتے تھوڑا اور قریب آیا آیا تو تو دیکھا اس اس کے کپڑے پھٹے ہوئے بھی ہیں فرماتے اس آیا اس نے علیکم کا السلام علیکم کہا میں نے بعد السلام کہا اس نے تھیلے کا منہ کھولا اس میں سے تاج نکالا میرے سامنے رکھا پھر سلام کر کے واپس اب فرماتے سخت کی کیفیت جوتی ٹوٹی کپڑے پھٹے اگر یہ تاج نہ بھی واپس کر کے جاتا تو مجھے تو پتہ ہی نہیں تاج آیا کس کے پاس میں کدھر کلیم کرتا جا کے تاج اتنی غربت ہونے کے باوجود بھی یہ شخص تاج واپس کر گیا اب فرماتے ہیں جب میں اس کیفیت سے باہر نکلا وہ تھوڑا دور جا چکا تھا میں نے پیچھے سے پکار کے کہا میں نے کہا اے رک اب فرماتے ہیں رک گیا اب فرماتے ہیں میں نے کہا مو میری طرف کر اس نے کر لیا اب فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کپڑا پیچھے ہٹا اور دکھا تو کون ہے اب فرماتے ہیں اس نے کپڑا کوئی نہیں پیچھے کیا اور مجھے آگے سے کیا کہتا ہے اے عمر بن آس میں نے تاج تیرے لیے واپس نہیں کیا کہ تجھے کپڑا ہٹا کے اپنا مو دکھاؤں اور جس اللہ کے لیے میں نے تاج واپس کیا ہے اس کو حاجت ہی نہیں مو دکھایا جائے وہ مجھے بھی جانتا ہے میرے باپ کو بھی جانتا ہے اخلاص ہے اس کے بغیر اخلاص ہے اخلاص ہے کیونکہ مجھے حضرت بڑی عقیدت ہے حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی اللہ پتر میں نقش بندیاں دماض لیکن مجھے بڑی عقیدت ہے جناب سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی حضرت, حضرت, حضرت کے لیے بھی لکھا ہے کہ آپ اپنی وہ خانقاہ کے میں بیٹھ کے نا ایک دن وہ اخلاص پہ گفتگو فرما رہا کیا دور تھا جب خانقاہوں میں یہ بھی ہوتا تھا ان کے بعد پیرا ہی نہیں لگتی جی. کرامت بھی آئی ہے یہ میرے پیران کو کھوتا آیا اور انہوں نے دم کیا کھوڑا بن گیا ہے والی ان میں تو انجلی ہی سننا دے پھر میرے پیرہ کو کوڑا دوبارہ آیا میرے پیرہ نے دم کی تھا انہوں اڑ دے راتی دو بجے دوبار انجلی ہی نے دے اس طرح کی ہیں اور کیا کرانا انجلی ہی کرانا اور میں تھے کوئی نہیں کوئی اللہ صوفیہ نے کہا ہے باقی تو کھیل تماشے ہیں اصل کرامت ہے کسی کا مردہ دل زندہ کر دینا اصل کرامت ہے کسی کے چہرے پہ داڑی رکھوا دینا اصل کرامت ہے کسی کو سنت کے رنگ میں ڈھال دینا اور اگر یہ کرامت دیکھنی ہو تو پھر بار بار امیر عالیہ سنت کی دیکھ لینا ہے یہ کرامت ہے زندہ زندہ نا یہ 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 کرامت ہے باقی تو ہمارے بزرگوں نے اس کو کچھ بھی ماننا ہے کچھ بھی نہیں یہ نہیں اصل کرامت ہے کسی کو محمدی رنگ میں رنگ دینا یہ اصل کرم باقی تو حضرت اسی طرح کہیں ہیں اے میرے ہیں او اخلاص پہ درس اورت میں تے تیرے تو ڈاکٹر توقیر صاحب ਨੂੰ ਹੀ کہناں ماں کہنا پائی پیروں کو معافی مانگ لیا کیونکہ جدہ کंडा پیروں دی تعریف نہ نہ کرو پھر پیر بھی نہیں خوش ہوندے ہے پھر سامنے بیٹھے مرید بھی نہیں خوش ہوندے ہے تو بھائی ہم سے تو ہوتی کوئی نہیں ادھر یاد یاد ہے اسی کریے بھی تریفالی کریے ادھر اور قربان جاؤں جو ہمارے بڑے تھے وہ کر کے بھی کہتے تھے کہ ہماری تعریف نہ کرو یہ نہ کر کے بھی کہتے ہیں کرو وہ کر کے بھی کہتے تھے اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے آپ کے پاس وہ ایک چینی آئینہ تھا کیونکہ آئینہ دیکھنا سنت ہے دیکھیے بھائی دیکھنا بھی سنت ہے دیکھتے رہنا بھی نہیں سنت اب تو آئینہ اتنا بی بیاں نہیں دیکھتی جتنا آئنا بندے دیکھتے ہیں <laughs> اور صوفیوں نے تو ویسے بھی آئینے کو اچھا نہیں جانا ہے اگر محبوب کی سنت نہ ہوتی دیکھنا کیونکہ صوفی کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا آئینہ ہے <laughs> یہ سلیمان مصباحی کو اس کی ویسکوڑ تو دکھائے گا یہ جی سلیمان مصباحی کو اس کا سور تو دکھائے گا لیکن پتر کال گل ویسکوڑ تے سور تو نہیں مکنی ہے گل قد افلاہ منت کا ہاں یا تو پھر کسی صوفی سے وہ آئینہ مانگ جو تجھے تیرا اندر دکھائے تو کہ سنت ہے اس لیے دیکھتے تھے بزرگ بزرگو سے اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بھی لکھا ہے آپ بھی دیکھ وہ لکھا ہے ایک دن ہوا کیا وہ خادم نہ صفائی کر رہا تھا تو صفائی کرتے کرتے آئینہ گر کے ٹوٹ گیا اب وہ بڑا گھبرایا وہ جو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئینہ طلب فرمائیں گے تو کیا کہوں گا یہ والا دور تو نہیں نا موٹر سائیکل نکالی بازار گئے جا کے آئینہ لے آئے نہ موٹر سائیکل نہ بازار نہ اس طرح آئینے لیکن خادم تھا غوث پاک کا جہاں چور بھی چوری کرنے آئے تو جاتے ہوئے کتب بن کے جاتا ہے وہ لکھا جب آپ نے وضو فرما لیا نا تو وضو فرما کے اس سے کہو ہے آئینا تو لا اب آئینا ٹوٹ چکا تھا اور وہ یہ نہیں کہتا کہ حضرت مجھ سے صفائی کرتے ٹوٹ گئے وہ اس کیا کرتے ہیں از قضاء آئینا چینی شکست حضور میں نہیں توڑیا قضا آئیس ہی ٹوٹ گیا اپنا نام ہی نکال گیا بیچ میں ذات کو لے آیا ادھر میں نہیں توڑیا از قضا آئے نہ چینی شکست حضور میں نہیں توڑیا قضا آئی سی لکھا حضور غوثی آدم رضی اللہ تعالیٰ نے اتنے خوش ہوئے اتنے خوش ہوئے آپ نے فلفور مصرہ میں لائے ورز کرتا ہے از قضا آئے چینی شکست فرمایا خوب شد دسبا بے خود بھی نہیں شکست چنگ آیا ٹوٹ گیا ہے نہ ویکھا نہ اپنا بھی یاد آئے گا یار نو یاد کرا ہے ਲੇਕਿਨ ਅਦਰ ਜੀ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਛੱਡੋ ਆਪਣਾ ਹਾਲ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਚੋਰੀ ਚੋਰੀ ਮੈਂ ਫਲੈਕਸ ਪਿਆ ਵੇ ਇਹਨਾਂ ਪਲਾ ਮੇਰਾ ਨਾ ਉੱਤੇ ਵੇ ਕਿਤੇ ਥੱਲੇ ਵੇ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਹਾਲ ਹੈ ਜਿਨੇ ਜਿਨੇ ਇਲਾਜ ਕਰਨਾ ਸੀ ਉਹ ਆਪੇ ਹੀ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਇਲਾਜ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਜੀ ਆਪ ਤੋਂ ਗਏ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਹਾਲ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪੇ ਚੋਰੀ ਚੋਰੀ ਵੇਖਦਾ ਰਹਿਣਾ ਪਲਾ ਮੇਰਾ ਨਾ ਉੱਤੇ ਵੇ ਕਿਤੇ ਥੱਲੇ ਵੇ ਪਲਾ ਨਾਲ ਦਰਵੇਸ਼ ਖਤੀਬ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ جس میں علاج کرنا تھا وہ خود ہی بیمار ہو گیا وہ خود ہی بیمار ہو گیا اس لیے حضرت جی بچ کے رہنا اور ان فلیکسوں کے پیچھے نہ پڑھنا کہ ایتھے نہ ہے کہ نہیں ہے ہمیشہ اس کوشش میں رہنا کہ دربار مصطفیٰ میں کہیں میرا نام لکھا جائے وہ کوشش ہے ہے یہ یہ صوفیہ میں بہت بڑا نام ہے حضرت سلطان ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ تعالی بس اصل میں ذریعی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے باتیں سنانے کی باقی تو سنا کے خود بڑا خوف آتا ہے کہاں سلطان ابراہیم بن ادہم کہاں اور یہ وہ مرد کلندر ہے حضرت جس نے محبت الہی میں بلخ کی بادشاہی کو ٹھوکر ماری تھی ہے چھوٹا کام نہیں بلر کی بادشاہ ٹھوکر کر ہے اور پھر وہ گدڑی پہنی ہے اور اسپیشل جتنے بچے بیٹھے ہوئے پتر میری بات یاد رکھنا اللہ کی عزت و عظمت کی قسم اس راستے پہ ایک قدم چلنے میں وہ لطف ہے جو شہباز شریف کی کرسی میں بھی نہیں ہے اس راستے پہ ایک قدم چلنے میں وہ مزہ ہے جو شہباز شریف پرائم منسٹر آف پاکستان کی کرسی میں بھی مزہ نہیں ہے تاجدار ختم نبوت اور پھر اور پھر جب حضرت جی کوئی چلتا ہے نا اس کے راستے پہ وہ پھر اپنے بندوں کی دلجوئیاں کرتا ہے بلکہ بادشاہ چھوٹا نام کام ہے یہ لکھا ہے ایک رات سوئے تو خواب میں کیا دیکھتے ہیں کے دو بندے ہیں ایک لکھوا رہا ہے ایک لکھ رہا ہے ہیں میں خواب ہی میں ان کے پاس گیا جا کے السلام علیکم کانوال کا میں نے پوچھا بھائی تم کون ہو جی اللہ کے فرشتے کیا میں نے پوچھا تم اس کو کیا لکھوا رہے ہو رجسٹر میں اور تم کیا لکھ رہے ہو اس نے کہا جی میں رجسٹر میں اس کو ان بندوں کے نام لکھوا رہا ہوں جنہوں نے اللہ کو راضی کر لیا فرماتے ہیں میں نے سوچا ابراہیم تو بھی تو اسی راہ کا مسافر ہے نا پوچھا بھلا تیرا نام اس رجسٹر میں ہے کہ نہیں تو بھی تو اللہ کو راضی کرنے نکلا ہے نا آفرمات میں نے پوچھا ذرا دیکھو ہے میرا نام رجسٹر میں ہے کہ نہیں آفرماتے ہیں کہ انہوں نے ایک دو راگ الٹے پلٹے اور کہتے ہیں براہم تیرا نام تو نہیں ہے کہتے ساتھ ہی آنکھ کھل گئی اور مجاہدہ شروع کیا جہاں پانچ سو نفل پڑتا تھا ہزار کر دی جہاں دن میں ایک قرآن پاک تلاوت کرتا تھا دو کر سننا شروع کہتے ہیں ایک راہ پھر دیکھتا ہوں دو ہیں ایک لکھوا رہے ایک لکھ رہے پھر میں دوسری طرح گیا سلام کیا جا کے پوچھا کون ہوں انہوں کا کہا ملہ کے پرشتی کہتے ہیں میں نے پوچھا تم کیا لکھوا رہے اور تم کیا لکھ رہے کہتے ہیں ان کا جی میں ریجسٹر میں اس کو ان لوگوں کے نام لکھوا رہا ہوں جن سے اللہ راضی ہے اس دن کون تھے جنوں نے اللہ کو راضی کر رہی ہے آج کون ہے جن سے اللہ اوپر والی کیٹاگری ابراہیم ہوں کہتے ہیں میں نے کہا ابراہیم تیرا نام تو اس رجسٹر میں بھی نہیں تھا جنہوں نے اللہ کو راضی کر لیا ہے وہ یہ تو وہ ہیں جن سے اللہ راضی ہے. تیرا نام کدھر آ گیا آفرمت میں خاموش رہا تو فرماتے وہ فرشتے پوچھتے ہیں ابراہیم آج نہیں پوچھیں گے کہ ہمارا میرا نام ہے کہ نہیں آفرمت میں رو پڑا میں نے کہا میرا نام تو اس رجسٹر میں بھی نہیں جنہوں نے اللہ کو راضی کر لیا ہے یہ تو وہ رجسٹر ہے جن سے اللہ راضی ہے میرا نام کدھر آ گیا تو آپ فرماتے ہو فرشتہ مجھے آگے سے کہتا ہے ابراہیم تجھے مبارک ہو اس رجسٹر میں سب سے پہلے نام تیرے ہی لکھا ہوا ہے کو پتر اوتھے کوشش کریو ایتھے کی اندر اوتھے کوشش کرو کتے اوتھے نام لکھے حضرت جنید دی بغتا دی رہا آپ اپنی خانقاہ میں اخلاص پہ اپنے مریدین کی تربیت فرما رہے تھے گفتگو ختم ہوئی ایک مرید اٹھ کھڑا ہوا عرض کرتا ہے حضرت آج آپ نے اخلاص پہ گفتگو فرمائی ہے تو میرا اپنے شیخ سے سوال یہ ہے کہ شیخ نے اخلاص کہاں سے سیکھا فرماتے بھئی میں نے تو اخلاص اپنے محلے کے نائی سے سیکھا تھا حجام سے سیکھا تھا بال کاٹنے والے سے سیکھا انہیں کہ حضور اتنا بڑا شیخ وہ نائی سے اخلاص سیکھا فرمایا عرض کی حضرت وہ کیسے فرمایا فقر کا دور تھا اور جنید کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ اپنے بال ہی کٹوا لے میں مذہور تھا پیسے نہیں تھے بڑے لوگ تھے فرماتے اپنے شیخ کی بارگاہ میں اس طرح حاضر ہوا کہ بال بہت بڑے ہوئے تھے اپنے بال دیکھ کے فرمائے میں جو نیا جا پہلے بال تو کٹوا اپ فرماتے میں نے کہا لو شیخ نے کہہ دیا رب کوئی نہ کوئی راستہ کھولے گا ضرور فرماتے ہمارے محلے کا جو وہ واحد تھا نا بال کاٹنے والا ایک ہی بندہ میں اس کی دکان کے باہر جا کے کھڑا ہو گیا چلو دیکھتا تو بات کرتے ہیں اپ فرماتے وہ کرسی پہ بٹھا کے نہ کسی بندے کے بال کاٹ رہا تھا بال کاٹتے کاٹتے اس کی نظر مجھ پہ پڑی میں نے السلام علیکم کہا اس نے والیکم السلام کہا افرماتے میں نے کہا بھائی تیری دکان ہے اور اسی دکان سے تیرا گھر چلتا ہے تو ظاہر ہے پھر تو پیسے لے کے بال کاٹتا ہے اور کاٹے گا نہیں کاٹے گا تو بچوں کو کدھر سے کھلائے گا لیکن میرے پاس تو پیسے ہے کوئی نہیں چل اس طرح کر رہا آج میرے اللہ کے لیے کاٹتے آفرمات اتنا سننا تھا دکان سے نیچے آ گیا ہاتھ پکڑا دکان پہ لے گیا دکان پہ لے جا کے اس طرح نہیں کیا جس طرح ہم کرتے ہیں ان تیرے اللہ باستے کٹنے نے تو تو بے کے ڈیگ بھی اللہ ہوں گے تے کٹا ہوں گے جیسے ہم کرتے ہیں کڑا مانتے چھوٹا گوشتے اللہ تے اللہ تے رسول لی چڑھنے آنے چھوڑ اس طرح کرتے ہیں کڑا مانتے اللہ تے اللہ تے رسول لی چڑھنے آنے چھوڑ اس طرح کرتے ہیں کہتے ہیں وہ جو بیٹھے تھے ان کو تو چھوڑو جس کے بال کاٹ رہا تھا نا اس کے بھی مکمل نہیں کیے اٹھایا اس کو کرسی سے اور مجھے بٹھا کے میرا سر چوما اور بال کاٹنے شروع کیے اب بال کاٹتا جائے اور ساتھ روتا جائے اور بار بار یہ بات کہتا جائے ہاں ہاں میں نے بڑے بال پیسے لے کے کاٹے ہیں آج پہلی بار میں بھی اپنے اللہ کے لیے کاٹ رہا ہوں حضرت جنید فرماتے ہیں میں بھی نیچے بیٹھا نیت کر رہا تھا اب تو دینے کو کچھ نہیں اگر کبھی میرا اللہ وقت لایا اس نے مال دیا تو تجھے بال کاٹنے کا بدلہ ضرور دوں گا فرماتے پھر وہ وقت آیا اللہ نے مجھے فقیری میں امیری دی حضرت عمر بن عثمان مکی ہوئے حضرت ابو بکر شبلی مرید ہوئے حضرت ابو بکر واجتی مرید ہوئے خلیفہ شعر مرید ہو گیا فقیری میں امیری آئی فرماتے ایک دن بیٹھے بیٹھے مجھے یاد آ گیا میں نے ایک تھیلی بنائی اس میں پیسے ڈالے لے کے اس کی دکان پہ گیا بوڑھا ہو چکا تھا فرماتے میں نے جا کے السلام علیکم کہا اس نے والیکم عکم السلام کہا فرماتے میں نے کہا پہچانا اس نے کہا ہاں آپ جنید بغدادی ہیں اب فرماتے میں نے کہا یاد ہے ایک بار تو نے اللہ کے لیے میرے بال کاٹے تھے اس نے کہا ہاں، یاد ہے اب فرماتے میں نے تھیلی آگے بڑھا کے کہا لے پھر یہ وہ بال کاٹنے کا بدلہ ہے اب فرماتے اس نے سکھایا اخلاص وہ آگے سے مجھے کہتا ہے جنید میں نے تو سمجھا تھا کہ آپ بہت بڑے شیخ ہو گئے ہیں میں بھی آپ کا مرید ہو جاؤں اور آپ کو تو ابھی تک تصوف کی ابتدا بھی نہیں آئی ہے آپ خود تو ابھی تک تصوف کی ابتدا بھی نہیں آئی ہے فرماتے ہیں ایک دفعہ دل میں خیال آیا ضرور لے اب اب نہ ہی ہمیں تصوف سکھائے گا لیکن بڑے تھے نا کامل تھے ہیں میں نے کہا نہیں کوئی نہ کوئی بات تو ضرور ہوگی ہیں میں نے کہا کیوں کیا ہوا ہیں اس نے سکھایا اخلاص کو کہتا ہے جنید یاد رکھیے گا جو کام اللہ کے لیے کیا جائے پھر لوگوں سے نہیں اس کا بدلہ لیتے لوگوں سے نہیں اس کا تو پتر میں کسی کی بات نہیں بڑے بڑے بزرگ ہیں شاہ صاحب بیٹھے ہیں پیچھے علماء ہیں میں ناموں سے آگاہ نہیں اے کسی کی بےد بھی ہو جائیں مجھ سے لیکن پتر اسی تے پھسے یہ لوگ ہم تو لوگوں میں پھسے ہوئے لوگ نکھلو بیٹا ہیں ان لوگوں سے ان لوگوں سے میں <تصفح> مثال کے طور پہ لوگوں میں پھنس کہ میں پھر اجازت دے سبق میں نے سنا دیا اپنا سیالکوٹ سیالکوٹر شاہ جی ایک انڈسٹریل ایریا بڑے بڑے مجھے ایک بندے کا پتہ چلا کہ پینٹ سال عمر ہو گئی ہے نہ کو کو ہی کوئی نماز نہ ہی کوئی حج میں نے شروع کی تین نماز منیا چوتھی بھی آ گئی پنجو بھی آ گئی حج کے دن قریب آ گیا میں چلا گیا میں نے کہا حضرت صاحب پینٹھ سال عمر ہو گئی ہے عرصہ دراز سے آپ پہ حج فرض ہے جمتے تی امیر سو اس سال آپ نے حج کرنے جانا ਉਹ ਕਹਤੇ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਮਣੀ ਵਾਲੀ ਤੇ ਜਾਣ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਉਹਨੀਆਂ ਮ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮਨਿਹਦਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਨਿਹਦਰ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਲਈ ਨਾ ਉਹ ਬੜਾ ਮਹਿੰਗਾ ਸਾ ਪੈਕੇਜ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ ਬੜਾ ਲਗਜ਼ਰੀ ਪੈਕੇਜ ਨਾ 13 14 ਲੱਖ ਕੋ ਦਾ ਉਹ ਜੋ 5 6 ਦਿਨ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੈਨੇ ਭੇਜ ਦਿਆ ਮੈਨੇ ਉਹਨਕੇ ਉਹ ਜੋ ਸੈਕਟਰੀ ਥਾ ਨਾ ਮੈਂ ਉਸ ਕੋ ਕਹ ਮੈਨੇ ਕਹ ਜਦੂਆ ਜੀ ਸਾਹ ਵਾਪਸ ਆਨ ਪਹਿਲਾ ਫੋਨ ਮੈਨੂੰ ਕਰੀ ਉਹ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਪੈਕੇਜ ਬੜਾ ਲਗਜ਼ਰੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹਾਜੀ ਮੁਸ਼ਕਤ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ بابے تھے بڑا کچھ ہوا طے بابا جاندہ ہی رہے کام پہلے دن آ کے تے بڑے آب لانگا گا حضرت جی اس نے مجھے فون کیا میں چلا اب حضرت جی جس جگہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں نا بقول ان کے وہ کہتے ہیں میں بیس سال کا تھا جب اسی پہ بیٹھا پینسٹھ سال ہو پنتالیس سال ہو گئے بیٹھے ہوئے وہاں ہوں اب سال ہو گئے جی نیچے جتنے ورکر تھے نا ان کو کہہ کے پکارتے تھے بہو جی اب وہ جناب وہ نیچے جو ورکر ہے نا وہ حج کی مبارک دینے کے لیے شروع ہو جا ایک آگے کے ہے بہو جی اجزی مبارک ہوئی میں نے ان کا چہرہ دیکھا گسا دجا تیجا میں گننا شروع ہو گیا ایک ویخنے پہلے کتے تک جاندی جی یارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ ستارویں نے بھی کہا نہ کہ بہو جی اجزی مبارک ہوئی اتنی بڑی گالی دے کے کہتے ہیں اوہ میں لکھ لا کے آج ہی کے آیا تھی یہ بھی بہو جی کہہ لے اسی لوگ کا جو فسے دیں